व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। ABJ स्टूडियो में एक मरतबा फिर मैं आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। आज जिस काबिल पर्सनालिटी को जहाँ मैंने अपने स्टूडियो में मदऊ किया है, मैं आज बड़ा खुश हूँ कि आज उन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया है। और इनकी ख़ास बात यह है कि उन्होंने डेफक्लेरिया डिफेंस क्लिफ्टन रियल एस्टेट एसोसिएशन के जो अहदेदारान में से सदर हैं, 3 सदूर के साथ इन्होंने काम किया है, जिसमें सर शाहिद अलीम साहब, राजा मुजर साहब और नूर अबरेज़ साहब, उनके साथ काम किया है। तो मैं इनका इंट्रोडक्शन करवाना चाहूँगा। सर मेरे साथ मौजूद हैं सर मिस्टर जौहर इकबाल। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। पहले तो मैं जो है वो अपने तमाम डिफक्लेरियंस को और रियल एस्टेट बरादरी को जो है वो सलाम पेश करता हूँ और आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे अपने इस स्टूडियो में बुलाया, जो कि आपने स्टार्ट ही जो है ना इतना अच्छा किया है कि रियल एस्टेट के साथ रियल एस्टेट मार्केटिंग को भी रखा है। तो अब ये दोनों लाजिम व मज़लूम हो गए हैं। जो शख्स रियल एस्टेट कर रहा है उसको रियल एस्टेट मार्केटिंग के बगैर वो अधूरा है। सर मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप हमारी सेलिब्रिटीज़ हैं और ये तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम आपको कैमरे के सामने लाएँ। रियल एस्टेट सेक्टर के हवाले से मैंने आपसे बहुत सवालत करने हैं। अपकमिंग डेफक्लेरिया इलेक्शन भी आ रहा है, उस हवाले से भी सवालत करने हैं। थोड़ा सा पहले मैं आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में ज़रूर पूछना चाहूँगा। रियल एस्टेट में कब आपने ज्वाइन किया और कितना टाइम आपको गुजर गया? देखिए, रियल एस्टेट के अंदर जो टाइम गुजरा है वो पता ही नहीं चला। 25-26 साल गुजर गए और जो है वो ये एहसास ही नहीं हुआ। इससे पहले जो है जो मैं करता रहा हूँ काम, वो मैं स्टॉक एक्सचेंज में करता रहा हूँ। अच्छा। जहांगीर सदीकी साहब के यहाँ। अच्छा। ARB सिक्योरिटीज़ की, फिर फर्स्ट कैपिटल, बहुत सारे लोगों के साथ वहाँ मैंने काम किया। अब मेमन तो नहीं है? नहीं, मैं मेमन नहीं। अच्छा, मेमन का वैसे हिस्ट्री है कि पहले स्टॉक में काम करता है? नहीं, एक्चुअली वहीं देखें, किसी भी मुल्क में जो है ये 3 चीज़ें ही जो है उसकी ग्रोथ लेकर आती हैं। स्टॉक एक्सचेंज होती है, उसके बाद रियल एस्टेट होती है और फिर इंडस्ट्री होती है। तो इन्वेस्टर इन तीनों चीज़ों में ही काम करता है। तो जो इन्वेस्टर स्टॉक का होता है वही रियल एस्टेट का होता है, वही इंडस्ट्री का होता है। तो रियल एस्टेट में आने का इत्तेफाक हुआ, शौक था, या किसी ने इंसिस्ट किया आपको? हाँ, ये बड़ा दिलचस्प सवाल है। जब स्टॉक एक्सचेंज में जो है बहुत ज़्यादा नुकसानात उठा लिए तो उसके बाद फिर जो है वो रियल एस्टेट की तरफ जो है मैं आया। सर, रियल एस्टेट आज 2023 में कुछ मुख्तलिफ है। अब 25 साल पहले अगर पीछे चले जाएं तो मुख्तलिफ था। क्या डिफ्रेंशिएट है उसमें? बड़ा अच्छा सवाल है बासित ये आपका। देखें, एक्चुअल हालात वक्त जो है ना चीज़ों को चेंज करता चला जाता है। जब मैं रियल एस्टेट के अंदर आया तो उस वक्त जो है वो इस किस्म की मुश्किलात नहीं थी, ना टैक्सेस की तरफ से ना गवर्नमेंट की तरफ से। आपको पता ही है कि डिफक्लेरिया का जो वजूद है वो एक अखबार है हमारा डॉन न्यूज़, उसके जो है वो ऐड की सतूर बढ़ाने के ऊपर आ गया और वो 2-3 रुपए का फ़र्क था। वो फ़र्क तो ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी डिफक्लेरिया वजूद में आ गई। तो उस वक्त के प्रॉब्लम्स ये थे कि आपका कम्युनिकेशन गैप था जो हम टेलीफोन से या अपने रजिस्टरों से पूरा करते थे। मैगज़ीन नहीं था। फिर हमारा सबसे पहला मैगज़ीन जो है वो आया क्लिफ्टन टाइम, जो कि जाहिद इकबाल साहब ने निकाला। जी। ठीक है। उसके बाद फिर रेवोल्यूशन आता ही चला गया। उस वक्त के प्रॉब्लम्स अलग थे, इस वक्त के प्रॉब्लम्स जो है वो अलग हैं। लेकिन हमेशा जो है हमारे कायदीन ने जो है मिलजुल के उन प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व किया और इंशाल्लाह इससे भी निकल जाएंगे। सर, रियल एस्टेट सेक्टर में डील्स करते हैं, बाइंग सेलिंग में मिसकंसेप्शन भी हो जाता है, गलत फहमियाँ भी हो जाती हैं। इसकी क्या बड़ी वजूहत समझते हैं? देखिए, इसकी सबसे बड़ी वजह जो है बेसिक वो तो अवेयरनेस की है। और मैं एज ए डिफक्लेरियन जो है ये महसूस करता हूँ, जो मेरा ये अरसा गुज़रा है तमाम का तमाम रियल एस्टेट के अंदर, कि एसोसिएशन से मुंसलिक, मतलब डिफक्लेरिया से मुंसलिक हों या किसी भी इलाके की जो रजिस्टर्ड एसोसिएशन हैं, उनसे कोई भी ऑफिस जब मुंसलिक होता है तो उसके अंदर प्रॉब्लम्स जो है वो ना होने के बराबर आते हैं। जब लोग जो है वो एसोसिएशनों से हट के जो लोगों के पास जाते हैं और उनके साथ फिर डील तय करते हैं, उसमें जो है वो बहुत ज़्यादा मनफी रुझानात और जो है बहुत ज़्यादा जो है ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो वहमो गुमान में भी नहीं होता और लोगों की जमा पूंजी
लुटने का सबब भी बनती हैं और बनी भी हैं। सर रियल इस्टेट के हवाले से इस जो अभी सवाल करने जा रहा हूँ, तकरीबन मैं हर किसी से सवाल करता हूँ, रियल इस्टेट सेक्टर में कोई ना कोई मेंटोर ज़रूर होता है, किसी को देखते हैं, किसी से बहुत कुछ सीखते हैं जो आपकी ज़िंदगी में आपको याद रह जाता है, कोई ऐसा शख्स? हाँ बिल्कुल, मतलब आप देखें बहुत सारे लोग हैं, लेकिन जो मेरे एक्चुअल जो मेंटोर रहे हैं और जिनको मैंने देख के और जिनको समझ के चलना शुरू किया है, वो तो नज़रुल हसनैन साहब हैं। ट्रस्ट स्टेट के वो बानी थे, अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन उनकी पर्सनालिटी थी, बड़े ही नफीस और पढ़े लिखे इंसान थे। वो मेरे मेंटोर रहे और उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा। फिर मैं एसोसिएशन में गया तो मुख्तलिफ अदवार आ गए, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। इसी तरह मैं क्लिफ्टन की तरफ देखता हूँ, वहाँ पर जो है आपका हैदर साहब का नाम सामने आता है, वहाँ पारिक साहब का नाम सामने आता है, यूसुफ मेंढा साहब का नाम सामने आता है, और अशरफ अंतीवाला साहब। जब मैं पहली दफ़ा जो है मुझे नॉमिनेट कराया जीएस के लिए, तो उन्होंने ही मेरे हार पुल किए थे। डिफ्थीरिया एसोसिएशन में काफ़ी आपका पास्ट रहा, इसमें उसमें थोड़ा सा समराइज़ करके बताइए कि किस किस पोस्ट पे पहले आप रह चुके हैं? जी देखिए, सबसे पहले तो मैं जोन मेंबर जो है बना। उस वक्त जो है वो शाहिद अलीम साहब प्रेसिडेंट थे और जनरल सेक्रेटरी थे मरहूम नासिर जमाल साहब। ओके। तो मैंने दोनों शख्सियत से जो डिफ्थीरिया के कवायद और ज़वाबित हैं उनके बारे में और बहुत कुछ सीखा उनसे, ख़ास तौर पे मरहूम नासिर जमाल साहब से। ओके। तो इसमें देखिए आप रहे भी काफ़ी टाइम जनरल सेक्रेटरी वगैरह जोन में, क्या ऐसी चीज़ आप अब तक जो है वो पेश कर चुके हैं, अपनी किस तरह की खिदमत पेश कर चुके हैं? देखिए मैं आपको बताता हूँ कि जब मैं जोन मेंबर बन के आया तो जोन मेंबर जो है वो आपको पता है कि पहला स्टेप है डिफ्थीरिया के अंदर इन होने का। उसके बाद फिर सेक्रेटरीज होते हैं, फिर वीपीज होते हैं, फिर सीनियर वाइस जनरल सेक्रेटरी और फिर प्रेसिडेंट। तो मैं जब जोन मेंबर बनकर आया तो उस वक्त जो सबसे पहला प्रॉब्लम आया एसोसिएशन के अंदर वो ये था कि एसआरबी जिसका चर्चा आज तक है, जी, ये जो है हम पे जो है वो सिंध गवर्नमेंट ने लागू कर दिया। और जब ये लागू किया तो नासिर जमाल साहब ने एक टीम बनाई जिसमें नासिर जमाल साहब खुद थे, और उन्होंने मेरा नाम जो है वो उसके अंदर स्पेशली जो है वो रखा। तो मैं और नासिर जमाल साहब बहुत ही शफीक वो थे और वो हर एक चीज़ का हल जानते थे। वो टेबल टॉक के ऊपर हर मामलात को मैंने उनसे यही सीखा है कि टेबल के ऊपर जो है वो सॉल्व कर लेते थे, और चीज़ों के लिए जो है ना डिफ्थीरियास के लिए जो है वो बड़े बेचैन रहते थे कि ये करें। तो उसमें फिर हमने अपने प्रेसिडेंट शाहिद अलीम के साथ जो है वो मुशावरत करके फिर हमने टॉप ऑफ द वन उस वक्त के लॉयर थे, वो सिंध बार के जो है सदर भी थे और बाकी चीज़ें भी थीं, मुस्तफ़ा मेमन साहब को इंगेज किया और हमने एक पिटीशन दाखिल की। आपका उस वक्त ये बुनियाद डली थी कि डिफेंस एंड क्लिफ्टन्स के अलावा भी हमने लोगों को अपने साथ शामिल किया, जिसमें पीसीएचएस के बहुत सारे जो है स्टेट एजेंट थे, को मिला के हमने सिंध हाई कोर्ट में एक पिटीशन डाली और 2 साल तक हमने ये एसआरबी जो है ये नाफिज नहीं होने दिया। उस वक्त मैं जोन मेंबर था। अपकमिंग इलेक्शन, डिफ्थीरिया इलेक्शन, इस बार सबसे बड़ा ओहदा आपकी सरपरस्ती में तकरीबन 30 और सीटें होंगी, प्रेसिडेंट, बड़ा मुश्किल ओहदा होगा? नहीं, एक्चुअल देखिए मैं आपको बताऊं, जब बच्चे को आप पहली क्लास में दाखिल करते हैं ना तो वो पहला दिन उसके लिए सबसे मुश्किल दिन होता है। ओके। रोता धोता जो है वो चला जाता है स्कूल, माँ बाप जो है वो बड़े उसको, लेकिन जब वो ए लेवल ए लेवल करता है, फिर ग्रेजुएशन करता है, फिर मास्टर करता है, तो फिर सिर्फ उसके लिए तालीम जो है ना उसकी हॉबी बन जाती है, शौक़ हो जाता है और उसका जो है जस्तजू हो जाती है कि मैं इसके अंदर जो है वो कोई चीज़ें नई लेकर आऊँ। तो इसी तरह से जब आदमी जोन मेंबर से चलता चला ऊपर तक आ रहा होता है तो ये जो प्रेसिडेंट के मामलात हैं, एसोसिएशन को लेके चलने के मामलात हैं, तो आपके पास इतना अल्हम्दुलिल्लाह एक्सपीरियंस भी आ जाता है और प्रॉब्लम्स आप सामने देख भी रहे होते हैं कि फिर इन चीज़ों को मैनेज करना होता है आपको। सर बहुत सारी चीज़ें फेस करनी पड़ती होंगी, जिस सीट पे आप जा रहे हैं मुखालफत भी होंगी, ज़ाहिर है जिस ग्रुप से आप इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहे हैं फिर दूसरे ग्रुप के भी
ہو سکتا ہے کچھ سیٹس آپ کے پاس آئیں, تو کبھی ایسا ہوتا ہے مخالفت بھی کر رہے ہیں لوگ اور کام بھی نہیں کرنے دے رہے ہیں, ایسی چیزیں فیس کرنی پڑی ہوتی ہیں؟ دیکھیے ایکچوئل تو یہ ہے کہ یہ ہماری ایسوسیشن ہے ڈفکلیریا, اور اس میں سب سے بہتر بات جو ہے نا پورے پاکستان بھر کی اس کے اندر, گو کہ ایک کنٹری کا تو میں نہیں کہتا, لیکن یہ ڈفکلیریا کے اندر ایک تو یہ کہ الیکشن اپنے ٹائم پہ ہوتا ہے, سیکنڈ یہ کہ جب الیکشن ختم ہوتا ہے اور آپ جو ہے ڈفکلیریا کے اندر جاتے ہیں تو آپ صرف اور صرف جو ہے وہ تمام ڈفکلیرینس کے عہدیدار ہوتے ہیں. اس کے اندر پھر جو مثبت اگر تنقید ہو رہی ہے یا مثبت جو ہے وہ چیزیں آ رہی ہیں تو ان کو آپ آن کرتے ہیں, ان کو اپنے ساتھ لے کے چلتے ہیں, اور اگر نگیٹو ہوتی ہیں تو پھر ان کو آپ سمجھاتے ہیں. تو جو پریزیڈنٹ کے معاملات ہوتے ہیں وہ بالکل اس طریقے سے ہوتے ہیں کہ آپ کو اپنے ساتھ سب کو لے کے چلنا ہے, تو آپ یا تو قائل ہو جاتے ہیں یا قائل کر لیتے ہیں. اوکے سر, بینگ اے پریزیڈنٹ بڑے عہدے پہ جا رہے ہیں, رسپانسبلٹی ہے, بیسٹ وشز میری آپ کے ساتھ ہیں, کیا گولز آپ رکھتے ہیں اس کے لیے کہ میں اپ کمنگ جو 2 سال کا ٹینیور ہے اس میں 100% اپنا دوں گا, ایسے کوئی گولز؟ پہلا جو میرا ٹارگیٹ ہے پہلا وہ یہ ہے کہ جب میں جنرل سیکریٹری تھا تو ہم نے ڈفکلیریا ہاؤس کے لیے یہ پلاٹ لیا تھا. جی ٹھیک ہے, جو کہ ڈی ایچ اے سٹی کے اندر ہے, ڈفکلیریا نے وہاں لیا, اور وہ اس وقت بریگیڈیئر شاہد حسن علی صاحب تھے جنہوں نے اپروچ کیا ڈفکلیریا کو, اور ڈفکلیریا اس وقت جو ہے وہ بالکل ڈی ایچ ایس کے ساتھ اس طرح سے آن بورڈ ہو گئی کہ ڈی ایچ اے اور ڈفکلیریا جیسے آج ہے اسی طرح سے جڑ گئی. پھر ہمیں جو ہے آپ کی ڈفکلیریا کو, بلکہ ہمیں کیا آپ کی ڈفکلیریا کو الحمدللہ انہوں نے پھر اپروچ کیا اور یہ کہا کہ ایک تو یہ کہ آپ کا یہاں آفس ہونا چاہیے, دوسرا یہ کہ یہ آکشن کرائیں اگر آپ اتنی بڑی ایسوسیشن ہے. تو اس وقت راجہ مظہر صاحب نے جو کہ پریزیڈنٹ تھے, میں جنرل سیکریٹری تھا, اور ندیم نذیر بھائی جو ہے وہ فائنینس سیکریٹری تھے. اوکے ٹھیک ہے, تو ہم نے یہ بیڑا لے کے چلے, اور زبیر بیگ صاحب جو آپ کے اس وقت پریزیڈنٹ ہیں وہ اس وقت سینئر وائس پریزیڈنٹ تھے. اوکے, اور ہم نے یہ ڈی ایچ اے کے وہ تمام پلاٹس جو ہے وہ آکشن کرائے. ایک پلاٹ جو ہے وہ ڈفکلیریا کے لیے لیا, اور آج الحمدللہ جیسے کہ آپ خود بھی وہاں جا چکے ہیں, اس کی جو ہے وہ آپ کا اوپننگ ہو چکی ہے, بریگیڈیئر صاحب جو ہے اس پہ وہ کر چکے ہیں. تو میرا پہلا ٹارگیٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ جو چیز وہاں بن رہی ہے ڈی ایچ اے سٹی کے اندر, جو ڈفکلیریا ہاؤس بننے جا رہا ہے, میں اس کو کمپلیٹ کرا دوں. کئی وہ ہیں جو اپنی رسپانسبلٹی کو صحیح ادا نہیں بھی کر پاتے, کوتاہی بھی ہوتی ہے, بزنس بھی ساتھ کرنا ہوتا ہے, رسپانسبلٹیز بھی پوری کرنی ہوتی ہیں. اس میں آپ کے کئی سیکرٹریز ہیں, کئی زون ممبرز ہیں, سب کو لے کے چلنا, سب کی ذمہ داری کو پورا کرنا, بہت ساری باتیں بھی سننے کو ڈیفینیٹلی ملتی ہوں گی, ابھی کمپین پہ بھی جا رہے ہوں گے. جی بالکل ایسا ہی ہے. تو ان کو کیسے آپ لے کے چل سکتے ہیں؟ جس نے ڈفکلیریا کی کوئی بھی سیٹ حاصل کرنی ہے, چاہے وہ پریزیڈنٹ ہو چاہے وہ زون ممبر ہو, اس کو 2 سال اپنے بزنس کا تو سفر کرنا ہی پڑتا ہے. کیونکہ ٹائم جو ہے وہ ڈائیورٹ ہو جاتا ہے. جب آپ کا ٹائم ڈفکلیریا آفس کے اندر ہو جاتا ہے تو پھر آپ اپنے آفس کو ٹائم نہیں دے سکتے. جوہر بھائی ایکچولی دیکھیں اسمبلی کی طرف سے بھی پرابلمز آتے ہیں, ان کے نئے ڈیسیجن آتے ہیں, ان کو بھی آپ نے دیکھنا پڑتا ہے, اس کو کس طرح آپ لوگ کور کرتے ہیں؟ دیکھیں یہ ایسا ہوتا تھا کہ جب ہماری ایسوسیشنوں کو سندھ گورنمنٹ کی طرف سے, مطلب سندھ اسمبلی کی طرف سے یا وفاق کی طرف سے, ایف بی آر کی طرف سے کوئی قوانین بن جاتے تھے تو ہمیں وہاں اپروچ کرنا بڑا ہی ایک مشکل کام ہوتا تھا. آپ کو پتہ ہے ایم پی ایم این اے کو جیتنے کے بعد یا منسٹر بننے کے بعد آدمی کس طریقے سے جو ہے وہ کر سکتا ہے. تو یہ ایک خلا موجود تھا, کیونکہ ہماری جو ایسوسیشن ہے یہ نان پولیٹیکلز ہے, ویلفیئر ایسوسیشن ہے, تو ہم لوگ ان سے جو ہے وہ بالکل ہی کٹ آف ہوتے تھے. ایون یہ کہ ہمارے ایم پی ایم این ایز کو بھی بلانا ہمارے لیے مسئلہ ہوتا. تو ہوا یہ کہ جب میں جنرل سیکریٹری جیت کے جو ہے ڈفکلیریا کے اندر آیا تو ہم نے اس چیز کو بڑی شدت سے محسوس کیا کہ ہمارا کولیشن ہونا چاہیے تمام جو ہے وہ ممبران سے, کہ ہم نے اپنے ڈفکلیریا کے اندر تمام پارٹیز جو نیشنل لیول کے اوپر اور سندھ لیولز کے اوپر الیکشن لڑ رہی تھیں ان کو مدعو کیا. ٹھیک ہے, اور آپ کو یہ بتاتے ہوئے مجھے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ آج کے جو پریزیڈنٹ جناب ڈاکٹر عارف الوی صاحب ہیں, وہ ہماری اسی ایسوسیشن میں شہر کمرشل کے اندر ڈفکلیریا سیکریٹریٹ کے اندر آئے. اچھا, انہوں نے ہماری بات چیت شروع کی, اپنی جو ہے انہوں نے بات بتائی, اور آج آپ کا جو ڈفکلیریا کا میگزین ہے اس کے لیے انہوں نے
پہلی دفعہ جو ہے پیغام بھیجا کسی صدر مملکت نے آپ کے اس میگزین کو. ٹھیک ہے. گورنر صاحب کو بھی ہم نے بلایا, مشاہد اللہ خان صاحب, اسی طرح اسد عمر صاحب کے ساتھ ہماری جو ہے وہ ڈسکشنز رہیں. پیپلز پارٹیز کے یہاں کے وہ تھے, وہ ہمارے جو ہے ایسوسیشن کا حصہ رہے. آپ کو معلوم ہے کہ شرجیل میمن صاحب بھی ایک اس کے اندر جو ہے وہ ہمارے جنرل سیکرٹری رہے ہیں. ان کا نام آج تک جو ہے وہ ہماری ڈفکلیریا کی جو سیل ڈیڈ ہے اس کے اندر جو ہے وہ موجود ہے. پھر مرتضیٰ وہاب صاحب آئے اسی سلسلے میں. تو یہ ساری جماعتوں کے لوگ اب ہمارے لیے ان سے بات چیت کرنا, ان کو اپنے پیغامات پہنچانا, اسمبلی کے اندر جو ہے اپنی مدعا پیش کرنا, کیونکہ دیکھیں جو ایف بی آر کی طرف سے جو بھی چیزیں آتی ہیں تو اس میں تو پورے تمام ریئل اسٹیٹ ریئلٹرز کے لیے پرابلمز آتے ہیں. آپ کو یہ جان کر بھی بہت خوشی ہوگی کہ ایف پی سی سی آئی میں اور کراچی چیمبر میں ہماری نمائندگی نہیں تھی. ہم صرف ان کے جیتنے پہ انہیں گلدستے جو ہے وہ جا کے دیا کرتے تھے. لیکن پہلی دفعہ یہ ہوا کہ جب ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اندر آپ کا نمائندگی آئی آصف سمسم کے پاس, اور بی ایم جی گروپ نے جو ہے وہ کامیابی حاصل کی. مرحوم قاسم تیلی صاحب جو ہے ان کے سربراہ تھے, تو ہم نے بھرپور ساتھ دیا ان کا. تو آصف سمسم نے پہلی دفعہ ڈفکلیریا کو اس میں نمائندگی دی. اوکے, ٹھیک ہے. اور پھر ہم اپنے پرابلمز جو ہے وہ کیجولی انداز میں جو ہے نا ایف پی سی سی کے ساتھ جو ہے وہ اسلام آباد تک پہنچاتے رہے, کیونکہ ایف پی سی سی آئی جو ہے وہ سب سے بڑا جو ہے وہ ایک ادارہ ہے, اور بجٹ کے اندر ان کی جو ہے وہ تجویزیں جو ہے وہ جاتی ہیں, کیونکہ اب تک ہماری کونسل جو ہے وہ بات تو کرتی ہے لیکن ہمیں اب تک رجسٹریشن ملی نہیں ہے, تو ان کے تھرو ہم جاتے رہے. پہلی دفعہ جو ہے آپ کا آج کے جو موجودہ ایف پی سی سی آئی کے پریزیڈنٹ ہیں اقبال شیخ صاحب, انہوں نے جو ہے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو ایک نئی کمیٹی جو ہے وہ دی, جس کی نمائندگی اس وقت تک جو ہے وہ سید ثاقب شاہ کے پاس ہے. اوکے. تو پہلی دفعہ آپ کا جو ڈفکلیریا کا اس وقت موجودہ وی پی ڈیفینس ہے, وہ ریئل اسٹیٹ کمیٹی کا کنوینئر ہے. اوکے. تو یہ کمیٹی جو ہے ایف پی سی سی آئی کی طرف سے اب یہ ہمیشہ کے لیے ہو گئی. آج ثاقب شاہ ہے, کل کوئی اور ہوگا, پرسوں آپ ہوں گے, جیت کے جاتے ہیں. تو یہ ہم نے ایف پی سی سی آئی کے اندر ایک پہلی کامیابی حاصل کی اپنے 27 سالہ سفر کے اندر, کہ ہم نے ایف پی سی سی آئی کے اندر ایک ریئل اسٹیٹ کمیٹی اون کر لی ڈفکلیریا نے. گڈ. دیکھیں جو ٹیکسز کی بھرمار ہوئی ہے وہ اس وقت ایسے ٹیکسز بھی ہم پر آ گئے ہیں جس کے لیے ہم نے بہت احتجاج بھی کیا ہے. ہم پہ گین کا جو ہے وہ ایشو آ گیا, ہمارے اوپر ایک ڈیم رینٹل انکم ٹیکس جو ہے وہ لگ گیا. اچھا, ہم ہر سطح پر کر سکتے ہیں اور ہم اس کے لیے سب کچھ کر سکتے ہیں, لیکن جب کنٹری کی بقا کے اوپر بات آ جائے, کنٹری فائنینشیل جو ہے وہ کرائسس کے اندر آ جائے, تو اس وقت آپ پیچھے ہو جاتے ہو. سر لاسٹ میں آپ ماشاء اللہ پریزیڈنٹ کی سیٹ پہ کنٹیسٹ کر رہے ہیں, کیا اپنے ان لوگوں کو ڈفکلیرین کو میسج دیں گے, وہ آپ کو کس طرح سپورٹ کر سکتے ہیں اس الیکشن میں؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ ڈفکلیریا کا الیکشن جو ہے نا وہ ایکچولی ایک میلہ ہوتا ہے جس میں تمام ڈفکلیرین جو ہے وہ شرکت کرتے ہیں. اس دفعہ آپ کی نالج میں یہ ہے کہ 3 پریزیڈنٹ جو ہے وہ الیکشن جو ہے لڑ رہے ہیں, جس میں فیصل حنیف صاحب ہیں, نور ابریجو صاحب ہیں, اور میں آپ کا خادم جوہر اقبال ہوں. تو ہم تینوں جو ہے اپنی پازیٹیو کمپین جو ہے وہ لے کر چل رہے ہیں. انشاءاللہ میں اپنے تمام ڈفکلیرینس کو جو ہے وہ یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو ہماری ٹیم ہے یو ٹی اے کی, جو ہمارے چیئرمین نے اس وقت منتخب کی ہے, بہت زبردست ٹیم منتخب کی ہے انہوں نے, اور اس کے اندر سینئر اور جونیئرز کا ایک امتزاج انہوں نے رکھا ہے. اس میں کوالیفائڈ لوگ ہیں جو کہ فورن سے کوالیفائڈ ہے, یو کے سے. اس کے اندر جو ہے وہ ایکسپیرینس لوگ ہیں جو کہ آپ کو سب کو نظر آئیں گے. تو اس چیز کا جو ہے وہ میں اپنے ڈفکلیرین پہ چھوڑتا ہوں کہ آپ جو ہے دیکھیں نئے لوگوں کا تو ماضی ہے ہی نہیں, ان کی تو کوالیفیکیشن ہے, ان کا جذبہ ہے, ان کا جوش ہے, اس کو آپ جو ہے وہ دیکھیں گے اور ان کو ووٹ دیں گے. جو آپ کے ایکسپیرینس ہولڈر لوگ ہیں ان کا ایک ماضی ہے, اور انشاءاللہ پہلے بھی ڈیلیور کیا ہے اور اب بھی ڈیلیور کریں گے.
جو آپ کے خواب ہیں، جو حقیقت ہے، اس میں انشاءاللہ بیلنس لے کر آئیں گے، اور ڈسکلیرینس جو ہے وہ نمایاں ہیں، نمایاں رہیں گے پورے پاکستان کی ریل اسٹیٹ ایسوسیشنوں میں. یہ میرا پیغام ہے اپنے ووٹرز کے لیے. میں بہت مشکور ہوں ایک مرتبہ پھر سر جوہر اقبال صاحب کا، اور انشاءاللہ اسی طرح ہم اپنے اے بی جے اسٹوڈیو میں اور لوگوں کو مدعو کرتے رہیں گے. آپ اسی طرح ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے انہیں اپنی اسکرینز پر دیکھتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.